रहे हैं निगाह उर्दू। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मदीना की याद में तड़पा देने वाला कलाम, आवाज़ पेशकश मिसाइशा। मेरे दिल की राहत है, मेरे दिल की राहत है, नामे मदीना, नामे मदीना। खुदाया मयस्सर हो, खुदाया मयस्सर हो, शामे मदीना, शामे मदीना। जहाँ जाके पाई थी तस्कीन दिल ने, जहाँ जाके पाई थी तस्कीन दिल ने, नहीं भूलता, नहीं भूलता वो क़यामे मदीना, वो क़यामे मदीना। खुदाया मयस्सर हो, शामे मदीना। मदीने से दूरी मुझे खा रही है, मदीने से दूरी मुझे खा रही है, याद आ रहा है हर पल नामे मदीना, याद आ रहा है हर पल नामे मदीना। मेरे दिल की राहत है, नामे मदीना। खुदाया मयस्सर हो, शामे मदीना, खुदाया मयस्सर हो, शामे मदीना। दिलों के लिए है ये राहत का बाइस, दिलों के लिए है ये राहत का बाइस। अगर दिल में है एहतरामे मदीना, एहतरामे मदीना। मदीने की गलियों की रौनक न भूली, मदीने की गलियों की रौनक ना भूली। मुझे याद है, मुझे याद है वो क़यामे मदीना, वो क़यामे मदीना। मेरे दिल की राहत है, मेरे दिल की राहत है, नामे मदीना। खुदाया मयस्सर हो, शामे मदीना, खुदाया मयस्सर हो, शामे मदीना। ज़मीं पर है जैसे रोशन सितारा, ज़मीं पर है जैसे रोशन सितारा। मैं कैसे बुला दूँ मुकामे मदीना, मैं कैसे बुला दूँ मुकामे मदीना। खुदाया मयस्सर हो, शामे मदीना। नहीं भूलता, नहीं भूलता वो क़यामे मदीना। मेरे दिल की राहत है, नामे मदीना, मेरे दिल की राहत है, नामे मदीना। करो अहले दुनिया से तुम हर लम्हा मोहब्बत, करो अहले दुनिया से तुम हर लम्हा मोहब्बत। सिखाता है सबको क़यामे मदीना, सिखाता है सबको क़यामे मदीना। करो तुम न नफ़रत जहाँ में किसी से, करो तुम न नफ़रत जहाँ में किसी से। सिखाता है सबको क़यामे मदीना, क़यामे मदीना। जहाँ जाके पाई थी तस्कीन दिल ने, जहाँ जाके पाई थी तस्कीन दिल ने, नहीं भूलता, नहीं भूलता वो क़यामे मदीना। मेरे दिल की राहत है, नामे मदीना। अल्लाह बना दे मुझे मेहमाने मदीना, अल्लाह बना दे मुझे मेहमाने मदीना। देखूं वो नगर, देखूं वो नगर जिसमें है सुल्ताने मदीना, जिसमें है सुल्ताने मदीना। एक बार तो दरबार में सरकार का देखूं, एक बार तो दरबार में सरकार का देखूं। एक बार तो मस्कन शहे अबरारे मदीना, एक बार तो मस्कन शहे अबरारे मदीना। ऐ काश कि मैं बन जाऊं दरबाने मदीना, ऐ काश कि मैं बन जाऊं दरबाने मदीना। अल्लाह बना दे मुझे मेहमाने मदीना,
اللہ بنا دے مجھے مہمان مدینہ، خدایا میسر ہو، خدایا میسر ہو شام مدینہ، خدایا میسر ہو شام مدینہ۔ ٹھہرے تھے جہاں آپ اسی غار کو چوموں، غور فرمائیے، ٹھہرے تھے جہاں آپ اسی غار کو چوموں، اس شہر کے ہر پھول کو ہر خار کو چوموں، اس شہر کے ہر پھول کو ہر خار کو چوموں، دیدار کروں میں تیرا ہر لمحہ اے مدینہ، دیدار کروں میں تیرا ہر لمحہ اے مدینہ۔ دیکھوں وہ نگر جس میں ہے، دیکھوں وہ نگر جس میں ہے سلطان مدینہ، مدینے کی گلیوں کی رونق یاد آتی ہے، مدینے کی گلیوں کی رونق یاد آتی ہے، خدایا میسر ہو شام مدینہ، خدایا میسر ہو شام مدینہ۔ دنیا ہے اگر سیپ تو موتی ہے مدینہ، دنیا ہے اگر سیپ تو موتی ہے مدینہ، دنیا کے نگینوں میں اعلیٰ یہ نگینہ، دنیا کے نگینوں میں اعلیٰ یہ نگینہ، قاصر بے زباں کیا ہو بیاں شان مدینہ، قاصر بے زباں کیا ہو بیاں شان مدینہ۔ دیکھوں وہ نگر، دیکھوں وہ نگر جس میں ہے سلطان مدینہ، جس میں ہے سلطان مدینہ، مدینے سے دوری مجھے کھا رہی ہے، مدینے سے دوری مجھے کھا رہی ہے، یاد آ رہا ہے ہر پل قیام مدینہ، یاد آ رہا ہے ہر پل قیام مدینہ۔ ہم سب کو دیدار مدینہ عطا ہو، ہم سب کو دیدار مدینہ عطا ہو، سرکار کا دربار ہو اور حمد و ثنا ہو، سرکار کا دربار ہو اور حمد و ثنا ہو، بن جاؤں میں ایک دن وہیں حسان مدینہ، بن جاؤں میں ایک دن وہیں حسان مدینہ۔ دیکھوں وہ نگر، دیکھوں وہ نگر جس میں ہے سلطان مدینہ، جس میں ہے سلطان مدینہ۔ کرتاس اچھلنے لگا جھوما یہ قلم بھی، کرتاس اچھلنے لگا جھوما یہ قلم بھی، پھر ہاتھ کو بخشا میرے اللہ نے دم بھی، پھر ہاتھ کو بخشا میرے اللہ نے دم بھی، لب پر جو میرے آ گیا عنوان مدینہ، لب پر جو میرے آ گیا عنوان مدینہ، ہم درد کو دیدار مدینہ عطا ہو، ہم سب کو دیدار مدینہ عطا ہو، بن جاؤں میں ایک دن وہیں حسان مدینہ، بن جاؤں میں ایک دن وہیں مہمان مدینہ، اللہ بنا دے مجھے مہمان مدینہ۔ دیکھوں وہ نگر جس میں ہے سلطان مدینہ، جس میں ہے سلطان مدینہ، میرے دل کی راحت ہے، میرے دل کی راحت ہے نام مدینہ، خدایا میسر ہو شام مدینہ، شام مدینہ۔ وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے، وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، نگاہ اردو چینل کی جانب سے یہ خوبصورت شاندار نعتیہ کلام پیش کیا جا رہا تھا۔ آواز پیشکش مس عائشہ، مزید
حمدیہ اور نعتیہ کلام کے لیے ہمارے چینل نگاہ اردو کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے تاکہ نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور دیکھتے رہیں نگاہ اردو۔ اپنی رحمت کی سوگات